نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذا لم تاتهم بآية پچھلی سورۃ سورۃ الانام میں یہ موضوع بڑی تفصیل کے ساتھ آیا کہ مشرکین مکہ بار بار یہ کہتے تھے کہ ہماری فرمائش کے مطابق کو معجزہ دکھائیے ہم آپ کو رسول مان لیں گے کون سا معجزہ دکھائیے تفصیل آئے گی سورہ بنی اسرائیل کے 10ویں رکوع میں مکے کی اس پہاڑی زمین میں سنگلاخ زمین میں آپ کے لیے ایک باغ اگ جائے انگوروں کا کھجوروں کا یا پھر یہ ہے کہ آپ یہاں پر سے ایک پانی کا چشمہ جاری کر دیں تاکہ ہمارے مکے والوں کی پانی کی ضرورت پوری ہو جائے یا آپ کے لیے کوئی رات و رات سونے کا محل بن جائے یا آپ ہمارے سامنے آسمان پر جائیں اور ہمارے سامنے قرآن مجید لے کر نیچے اترے یا ہم پر آسمان کو گرا دیں ٹکڑے ٹکڑے کر کے تو یہ ان کے مطالبے ہیں جو آئیں گے سورہ بنی اسرائیل میں لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا جواب یہ تھا کہ اے نبی ہم نے ان کو معجزہ ان کی فرمائش کے مطابق نہیں دکھانا معجزہ دیکھ کر بھی کہیں گے یہ جادو ہے اور جو معجزہ دیکھ کر بھی انکار کرتے پھر وہ عذاب کا مستحق ہو جاتا ہے اور ہم ان کو عذاب دینا نہیں چاہتے ہم انہیں مہلت دینا چاہتے ہیں ان میں سے شاید کچھ ایسے ہوں جو کہ حق کو قبول کر لیں اب جب اللہ کے رسول کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ان کی فرمائش کے مطابق معجزہ عطا نہ ہوا تو اب مکے والوں نے ان سے کیا کہا فرمایا وَإِذَا لَمْ تَأْتِهِمْ بِآيَةٍ جب اے نبی آپ ان کے پاس کوئی معجزہ نہیں لا سکے قالوا تو کہنے لگے لَوْلَا اجْتَبَيْتَهَا آپ نے کیوں نہیں کوئی معجزہ چھانٹ لیا بہت سارے جادوگر بھی شعبدے دکھاتے ہیں عامل بھی بہت سارے شعبدے دکھاتے ہیں آپ بھی کوئی شعبدہ کسی سے سیکھ لیتے اور لا کر ان کو دکھا دیتے جواب دیا گیا کل اے نبی ان سے کہیے میں جادوگر نہیں ہوں میں عامل نہیں ہوں میرا کام شعبدے دکھانا نہیں ہے انما اتبع ما یوحى الی من ربی میں تو پیروی کرتا ہوں اس کلام کی جو میری طرف وحی کیا جاتا ہے میرے رب کی طرف سے ھذا بصائر من ربکم اور یہ کلام تمہاری آنکھیں کھول دینے کے لیے کافی ہے میرا اصل معجزہ یہ کلام ہے جس کے بارے میں چیلنج کر رہا ہوں کہ اگر سمجھتے ہو کہ اللہ کا کلام نہیں ہے تو اس جیسی ایک صورت پیش کر کے دکھاؤں ھذا بصائر من ربکم یہ قرآن ان باتوں پر مشتمل ہے جو تمہاری آنکھیں کھول دینے کے لیے کافی ہیں وہدن اور ہدایت ہے ورحمت لقومی یؤمنون اور رحمت ہے ان لوگوں کے لیے جو کہ ایمان لانا چاہیں وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنِ اور جب بھی قرآن مجید پڑھا جائے فَاسْتَمِعُوا لَهُ تو اس کو بہت غور سے سنو یہ نہیں کہا فَاسْمَعُوا لَهُ بلکہ فَاسْتَمِعُوا لَهُ فَاسْمَعُوا لَهُ اس کو سنو فَاسْتَمِعُوا لَهُ اس کو غور سے سنو وَأَنصِتُوا اور خاموش رہو لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ تاکہ تمہارے اوپر رحم کیا جائے تو جب بھی قرآن مجید سنانے کی نیت سے کہیں پڑھا جا رہا ہو جیسے کہ امام صاحب نماز میں تلاوت کرتے ہیں کیوں تلاوت کرتے ہیں تاکہ ہم اس تلاوت کو سنیں ہمیں توجہ سے سننا ہے یا کوئی ایسی محفل ہے کہ جہاں پر قرآن مجید سنایا جا رہا ہے چاہے وہ تشریح تفسیر کے حوالے سے سنایا جا رہا ہو چاہے کوئی محفل حسن قرات ہو اس میں سنایا جا رہا ہو تو جب بھی قرآن مجید سنانے کی نیت سے کہیں سنایا جا رہا ہو تو پھر انسان کو اس کو توجہ سے سننا چاہیے ہاں فرض کریں کہ آپ کے گھر پر کوئی فرد تلاوت کلام پاک کر رہا ہے تو پھر آپ پر اس کا سننا واجب نہیں ہے وہ تو اپنا ایک وظیفہ ہے جو ادا کر رہا ہے اللہ ہم سب کو روزانہ تلاوت کلام پاک کی توفیق عطا فرمائے بعض اوقات بعض جو ہے وہ مساجد سے ایک دم کوئی صاحب اسپیکر کھول کے تلاوت شروع کر دیتے ہیں یہ چیزیں مناسب نہیں ہیں اور ایسی تلاوت کا سننا واجب بھی نہیں ہے کیونکہ ظاہری بات ہے کہ کوئی کس حالت میں ہوتا ہے کس حالت میں ہوتا ہے تو اس طریقے پر اسپیکر پر اس طرح سے سنانا قرآن مجید یہ کوئی مناسب نہیں ہے لیکن جب بھی کوئی ایسی محفل ہو کہ جہاں پر لوگ جمع ہوں قرآن سننے کے لیے اور قرآن پڑھا جا رہا ہو اس کو توجہ کے ساتھ سنو یہ جو ہمارے ہاں ایک فقہی اختلاف ہے کہ نماز میں امام صاحب کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھنی ہے کہ نہیں پڑھنی ہے تو اس کے حوالے سے تین آراء ہیں ایک رائے فقہ حنفی کی ہے وہ یہ حدیث بیان کرتے ہیں احناف کے امام کی قرات ہی مقتدی کی قرات ہوتی ہے تو اگر امام نے سورہ فاتحہ پڑھ لی تو آپ سب کی طرف سے ہو گئی آپ نے نہیں پڑھنا
एक राय इमाम शाफ़ी की है, उनकी राय यह है या इमाम अहमद इब्न हम्बल की राय यह है कि नहीं, मुक्तदीनी भी पढ़नी है, इमाम भी पढ़ेगा मुक्तदी भी पढ़ेगा। इमाम एक एक आयत पढ़ते हुए वक्फ़ा करे थोड़ा सा, पीछे मुक्तदी दोहरा लें, या इमाम पूरी सूरह फातिहा पढ़ के थोड़ा सा वक्फ़ा दे दे ताकि मुक्तदी भी पढ़ लें। और एक राय इमाम मालिक की है, जिसको इमाम मुहम्मद जो कि इमाम हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द हैं, उन्होंने भी इख्तियार किया कि जिस नमाज में इमाम साहब कुरान मजीद की तिलावत बावाज़े बुलंद करें, जहरी किरात हो, उसमें कुरान मजीद का सुनना इस आयत की रूह से लाजम है, तो उसमें आप सूरह फातिहा उनके पीछे नहीं पढ़ेंगे, आप तवज्जो के साथ उनकी किरात को सुनेंगे। और जो रकत सिर्री हैं या जो नमाज़ें सिर्री हैं जिनमें इमाम साहब जो है वो ऊंची आवाज़ से नहीं किरात कर रहे, आप भी किरात कर लें, ये एक दरमियानी राय है। तो ये जो दरमियानी राय है उसके लिए दलील इस आयत को बनाया गया कि जब भी कुरान मजीद पढ़ा जाए तो उसको तवज्जो के साथ सुनो, वान से तू और खामोश रहो, पीछे कुछ ना पढ़ो, खामोश रहो, लअल्लकुम तुरहमून ताकि तुम्हारे ऊपर रहम किया जाए, यानी कुरान मजीद का अदब करेंगे, एहतराम करेंगे, उसको तकद्दस देंगे, अल्लाह ताला की रहमतें तुम्हारे शामिल हाल होंगी। अकूलु कौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिस्सा इल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात।